अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं IKNN। नाजरीन, आज हमारा मौजू होगा JUI, उसके अंदरूनी इख्तलाफात। मौलाना मोहम्मद ख़ान शीरानी जो कि जाने माने मजहबी आलिम हैं और JUI के बहुत पुराने वो रहनुमा भी हैं, तो उन्होंने मौलाना फजल रहमान के हवाले से क्या बात कह दी है, मौलाना फजल रहमान को कौन सा लक़ब दे दिया है, मौलाना शीरानी ख़ुद क्या रहे हैं, किन ओहदों पर रहे हैं, कब कब वो कौमी असम्बली के मेंबर रहे हैं और कब कब उनकी दोस्ती गैर जमहूरी लोगों से रही है। मौलाना मोहम्मद ख़ान शीरानी सेनेट कौमी असम्बली के अलावा किन ओहदों पर रहें, तो ये सब हम आपको बताएंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि बर वक्त आपको अपडेट्स और हमारी वीडियोस मिल सकें। तो नाज़रीन, मौलाना मोहम्मद ख़ान शीरानी ने कह दिया है मौलाना फजल रहमान को सिलेक्टेड और हिमायत कर दी है इमरान ख़ान वज़ीर आज़म की। न फ़कत ये, लेकिन उन्होंने कहा है कि इमरान ख़ान ये तो मुद्दत अपनी जो हुकूमत वाली वो पूरी करेंगे, लेकिन आइंदा 5 साल की मुद्दत पूरी करेंगे। यानी इससे ये तासर मिलता है कि मौलाना मोहम्मद ख़ान शीरानी को उस प्लानिंग का पता है जो हिकमत अमली तय की गई थी। वैसे मौलाना मोहम्मद ख़ान शीरानी हमेशा उन लोगों के, उन इदारों के, उन हलकों के करीब रहे हैं जो इस तरह की हुक्मरानी में न फ़कत दखल अंदाजी करते हैं लेकिन मनसूबा साजी, प्लानिंग मुस्तकबिल के लिए हिकमत अमली बनाते हैं। मौलाना मोहम्मद ख़ान शीरानी परवेज़ मुशर्रफ के देरीना साथी समझे जाते थे और कई मामलात पे मौलाना फजल रहमान से वो 2 कदम आगे होते थे। इन सब चीज़ों पे हम आते हैं, लेकिन मौलाना मोहम्मद ख़ान शीरानी ने सियासत की जो शुरुआत की थी वो तो की थी ज़ोब के लोकल नुमाइंदे की हैसियत से। वो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के चेयरमैन रहे ज़ोब के। बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले JUI के इस सरबराह की JUI पे दस्तरस हासिल है और कई मामलात में उन्होंने मौलाना फजल रहमान साहब को भी पीछे छोड़ गया था। और ये आम तासर मिलता था कि बलूचिस्तान में JUI के जितने भी फैसले हुआ करते थे उनमें मौलाना फजल रहमान को मुदाखलत का इख्तियार नहीं दिया जाता था। और मौलाना मोहम्मद ख़ान शीरानी बबांग दौल ये कहते थे कि ये सूबे का और सूबे की तंजीम का मामला अलग है, इसलिए मरकज़ उसमें मुदाखलत उसे नहीं करनी चाहिए। आइन के ठीक ठाक मुताला करते और आइन को समझने वाले JUI के सरबराह मौलाना मोहम्मद ख़ान शीरानी, सीनियर रहनुमा मौलाना मोहम्मद ख़ान शीरानी कई मरतबा उसकी जो सूबाई खुद मुख्तियारी के भी बड़े हामी रहे हैं, बल्कि आइन की उन्होंने एक ऐसी इंटरप्रेशन वो करते रहे हैं। ईवानों में हमने उनकी तकारीर जो सुनी है, लेकिन मौलाना फजल रहमान से जो उनके इख्तलाफात हैं वो आज के नहीं हैं। आज तो मौलाना फजल रहमान को उन्होंने कहा है कि ये खुद सिलेक्टेड है मौलाना फजल रहमान, लेकिन ये इख्तलाफात पुराने हैं। लेकिन मज़े की बात ये कि मौलाना फजल रहमान 1988 से लेकर जब भी पार्लियामेंट में आए तो वो JUIF के टिकट पे भी आए, बल्कि उन्होंने जो इस्लामी नज़रियाती काउंसिल का चेयरमैन का ओहदा संभाला तब भी वो JUI के टिकट पे पार्लियामेंट में पहुंचे थे। और जब पीपल्स पार्टी के दौर में मौलाना फजल रहमान की पार्टी यानी JUIF पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी थी तो मौलाना मोहम्मद ख़ान शीरानी साहब को वफाकी वज़ीर के ओहदे का स्टेटस रहा। थे तो वो नज़रियाती काउंसिल के चेयरमैन, लेकिन उनका स्टेटस फेडरल मिनिस्टर का था। और ये सब देन थी JUIF की और फिर पीपल्स पार्टी की, क्योंकि पीपल्स पार्टी JUIF की इत्तेहादी थी। तो ये तो मामला ठीक है, लेकिन पहले हम आपको बताएंगे कि मौलाना फजल रहमान पहले कब कौमी असम्बली में आए। वो 1988 से उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे बड़े ईवानों की सियासत में उन्होंने एंट्री मारी और ज़ोब के जो हलका है वहाँ से वो 13,000 वोट लेके JUIF के जो मुखालिफ वो दूसरा धड़ा था, तब वो JUIF D कहलाता था, दीनी, फिर ये धड़ा JUI नज़रियाती कहलाया। तो उसके उम्मीदवार को शिकस्त देके 13,000 वोट लेके वो 1988 में कौमी असम्बली के मेंबर बने।
1990 میں پھر انہوں نے انتخابات میں حصہ لیا اور قومی اسمبلی کے ممبر بنے، ٹکٹ پھر بھی انہوں نے JUIF سے لی۔ پھر 1993 میں انہوں نے یہ الیکشن میں حصہ لیا تو وہ پہلی بار شکست کھائی، کیونکہ مسلسل وہ 2 بار جیتتے رہے الیکشن۔ ایاز محمد خان جوگیزئی جو پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے وہاں کے امیدوار تھے، ان سے انہوں نے شکست کھائی، لیکن 1997 میں وہ برابر کر دیا، جو بدلہ لے لیا ایاز خان جوگیزئی سے، اور ان سے وہ الیکشن جیت گئے۔ 2002 میں جب پرویز مشرف نے الیکشن کروائے تو پھر محمود خان شیرانی صاحب پھر منتخب ہو کے قومی اسمبلی میں بیٹھے اور یہاں پہ اپوزیشن کی نشست پہ بیٹھے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کو ایک ڈیل کے تحت اپوزیشن لیڈر بنایا گیا تھا، جبکہ معترف رہے ہیں پرویز مشرف کے محمد خان شیرانی، اور ان سے نہ فقط گروپس کی شکل میں لیکن اکیلائی میں بھی ملاقات کا شرف انہیں کئی مرتبہ حاصل ہوا ہے، لیکن وہ انتہائی رہے ہیں، محتاط رہے ہیں کہ اپنے جو تعلقات تھے ان کا وہ کبھی شیئر وہ نہیں کرتے تھے۔ 2008 کے جب الیکشن ہوئے تو مولانا محمد خان شیرانی پھر قومی اسمبلی میں پہنچے، اور پھر 2010 میں شیرانی صاحب اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین بنے۔ اب آتے ہیں مولانا فضل الرحمان اور محمود خان شیرانی کے بیچ جو اختلافات ہیں، تو یہ اختلافات کی کہانی پرانی ہے۔ ایک دھڑا جس کو مولانا شیرانی صاحب بلوچستان میں لیڈ کرتے ہیں، بلکہ بلوچستان میں جو ان کا حلقہ احباب یا ان کی جو نزدیکی لوگ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ مولانا محمد خان شیرانی چونکہ سینئر بھی ہیں اور مولانا فضل الرحمان کے مقابلے میں بڑے عالم بھی ہیں، تو ان کا خیال یہ ایک تھا، اور لازمی بات ہے کہ ان خیالات میں مولانا محمد خان شیرانی صاحب کا بھی حصہ ہوگا، کیونکہ لابنگ تو پھر مذہبی پارٹی ہو، سیاسی پارٹی ہو، حکومت ہو یا انٹرنیشنل، وہ تو ہوتی رہتی ہے۔ تو ان کا ان حلقوں مطلب مولانا محمد خان شیرانی کے جو نزدیکی حلقے تھے، ان کا یہ خیال ہے کہ چونکہ مولانا صاحب بڑے عالم ہیں، بڑے مذہبی عالم ہیں اور سینئر بھی ہیں، تو ان کو ہونا چاہیے مولانا JUIF کے سربراہ، جمعیت العلماء اسلام فضل الرحمان گروپ کا سربراہ ہونا چاہیے مولانا محمد خان شیرانی کو۔ لیکن اس سے پہلے تو مولانا صاحب خود مان چکے تھے مولانا فضل الرحمان کو امیر اپنا، تو پھر ان کے جب اس بات کا جو کاؤنٹر آتا ہے تو دلیل کو اس طرح کاؤنٹر کیا جاتا ہے کہ اگر یہ بات تھی تو جب مولانا فضل الرحمان چھوٹے تھے تو ان کے ہاتھ میں بیعت کیوں کی؟ لیکن یہ بات اپنی جگہ پھر بھی قائم ہے کہ JUI جو بلوچستان کا چیپٹر ہے، اس میں زیادہ تر جو فیصلے ہوتے رہے ہیں ماضی میں، وہ مولانا فضل الرحمان کے بجائے وہ مولانا محمد خان شیرانی وہ کرتے رہے ہیں۔ اب کی بار جب مولانا فضل الرحمان کے خلاف اتنی کھلے عام جو مولانا محمد خان صاحب نے یہ بات کی ہے، تو اس کی تھوڑا ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ یہ واقعی معاملات اس طرح ہیں یا نہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ تھوڑے بہت اختلاف تھے، اور پھر مولانا فضل الرحمان کا جو اسٹیٹس ہے وہ اسٹیٹس PDM کے سربراہ کے طور پہ مولانا فضل الرحمان کے پاس قوت بھی ہے، مولانا فضل الرحمان جو بات کرتے ہیں وہ کر کے بھی دکھاتے ہیں۔ تو یہ ساری جب باتیں ہوئیں تو پھر تو سوچا گیا ہوگا نا کہ یار ان کا توڑ کیا نکالا جائے۔ ایک تو توڑ نیب کے ذریعے ان کو نوٹس دلایا گیا، اس کو بھی انہوں نے گھاس نہیں ڈالی، ان کو کہا اس نوٹس کو ردی کے برابر سمجھا گیا۔ پھر جو مقتدر حلقے ہیں وہ تو دیکھتے ہیں نا کہ فلاں بندے کی کمزوری کیا ہے۔ انہوں نے پہلے تو حسین امن صاحب جو ہیں، حافظ حسین امن صاحب، ان کو جب مولانا فضل الرحمان نے ریپلیس کر دیا، ہٹا دیا، تو پہلے تو ان کی گئی کہ ان کے ذریعے کوئی ایسا بیان دلوایا جائے، لیکن وہ کوششیں ناکام ہوئی۔ تو مولانا محمد خان شیرانی جس کے تو پہلے ہی اختلاف تھوڑے بہت تھے بھی مولانا فضل الرحمان سے، پھر ان سے بیان یہ دلوایا گیا۔ یہ جو نزدیکی حلقے ہیں JUI کے، ان کا کہنا ہے کہ مولانا
محمد خان جیسا کہ وہ ان حلقوں کے مقتدر حلقوں کے قریب ترین رہا کرتے ہیں، ان کی بات کو انکار نہیں کر سکتے، تو مولانا فضل الرحمان کے لیے یہ پتہ استعمال کیا گیا کہ تھوڑی ان کو کمزور پوزیشن ان کی کمزور کی جائے۔ لیکن اس سے میرے خیال میں فرق نہیں پڑے گا۔ فرق اس لیے نہیں پڑے گا کہ مولانا فضل الرحمان کا اثر اپنے کے پی کے میں بھی ہے، سندھ میں بھی ہے، پنجاب کا جو حلقہ ہے ان کی پارٹی ہے، تو وہاں ان کا اثر ہے۔ بلوچستان کے حوالے سے تو ان کی خیر ان کی پارٹی موجود ہے اور ان کا اثر اپنی جگہ وہ بھی قائم رہے گا۔ جب جے یو آئی نظریاتی تھی تب بھی پھر ان کے جو لیڈر تھے ان کو بھی مولانا نے اپنا ساتھ ملا لیا اور انضمام کر لیا ہے، تو وہ بلوچستان میں ایک چیپٹر جے یو آئی کا اب بھی برقرار ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف جو یہ موو ہے، یہ اسپیشل ایک ٹارگیٹڈ موو ہے اور یہ کمزور کرنے کی ایک موو ہے، تاکہ مولانا فضل الرحمان کا جو اسٹیٹس بنا ہوا ہے، جو ڈیمانڈز کر رہے ہیں، جو ان کا لہجہ ہے، یا اس طرح کے حربے استعمال ہوتے ہیں جب سیاسی لیڈر ہوتے ہیں تو ان کے خلاف کوئی نہ کوئی الزامات آ جاتے ہیں، پھر ان کی اندر جو پارٹی میں وہ گڑبڑ کی جاتی ہے، پارٹیاں توڑی جاتی ہیں، ان کو کوشش کی جاتی ہے زہر کیا جائے۔ تو میرے خیال میں یہ ایک چال ہے، یہ ایک حکمت عملی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو کمزور کیا جا سکے۔ لیکن میں اس رائے کا ہوں کہ جب تحریکیں چلتی ہیں تو اس طرح کے حربے پھر کام نہیں آتے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔